نبی زینب سلام اللہ علیہ کی شان میں سلام کے چند اشعار بسم اللہ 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 لکلم ثانی زہرا کی ثنا بسم اللہ لکلم ثانی زہرا کی ثنا بسم اللہ وحی اور الہام کو تحریر ملا بسم اللہ باقی نکتے سے ہر ایک نکتہ ملا بسم اللہ آج یہ راز زمانے کو بتا بسم اللہ کہ علم حیدر کا خلاصہ ہے علی کی بیٹی دوسری نہج بلاغہ ہے علی سب میرے ساتھ پڑھیں سلام بنت علی سلام یا زینب اور جن کی نالین کے کوسین بھی محتاج ملے وہ نبی اور علی برسر معراج ملے تحفے اللہ سے دو کل کے لیے آج ملے دونوں معصوموں کو عصمت کے نئے تاج ملے شب میرا شب معراج یہ تقسیم خدا نے کی ہے فاطمہ ایک کو دی ایک کو زینب دی ہے سلام بنت علی سلام یا زینب سلام بنت علی سلام یا زینب کچھ نئے اشعار کے نور معراج سے روشن ہے ستارے جس کے صبح ادراک سے ملتے ہیں کنارے جس کے ہے سحر تاب شہادت کے سپارے جس کے کربلا شام سے گزری ہے سہارے جس کے دربدر وقت رہا قدر کی وہ شب نہ ملی چودہ صدیوں کو کوئی دوسری زینب نہ ملی سلام بنت علی سلام یا زینب سلام بنت علی سلام یا زینب اور مریم کرب و بلا ثانی زہرا زینب ہر لقب تیرا ہے عصمت کا سراپا زینب صرف میرا ہی نہیں ہے یہ عقیدہ زینب تجھ کو معصوموں نے معصوم ہے سمجھا زینب اب جو بی بی تیری عصمت پہ گما کرتا ہے اپنا شجرال لیلان بیان کرتا ہے سلام بنت علی سلام یا زینب اور محب بھائی اس کا آخری مصرع دیکھئے کہ کون سمجھے تیرا رتبہ تیری عظمت زینب کون سمجھے تیرا رتبہ تیری عظمت زینب ارے مشورہ کرتی ہے خود تجھ سے امامت زینب ذات واحد سے ہے ثابت تیری وحدت زینب ہے تیرے دست تصرف میں ولایت زینب لم یلد کی
जल्द की ना अगर शर्त जरूरी होती, तू ही होती जो खुदा की कोई बेटी होती। सलाम बिन्ते अली, सलाम या ज़ैनब, सलाम बिन्ते अली, सलाम या ज़ैनब। और मक्ता के काफिला फर्श अज़ा का ये चली है लेकर, 14 सदियों से खिताब इसका है जारी घर घर। ताजिया झूला अलम आंसू है इसका लश्कर, कौन रोकेगा भला शाह का मातम अकबर। करबला का जो हर एक साहिब दिल कायल है, इसकी तबलीग में ज़ैनब का लहू शामिल है। सलाम बिन्ते अली, सलाम या ज़ैनब। बीबी ज़ैनब की शान पे बुलंदतर सलावात।